آپ کو میرے کمپیوٹر پہ یہ نظر آ رہا ہے forexustaad.com www.forexustaad.com آپ نے اوپن کرنی ہے, اور آپ کو یہاں پہ ہیڈر پہ سب سے اوپر ٹاپ پہ نظر آ رہا ہے کبانا کیپٹل کا بینر. کبانا کیپٹل کا بینر یہ نظر آ رہا ہے اور یہ بھی نیچے بھی نظر آ رہا ہے. اوکے جی, یہاں پہ بینر پہ کلک کرنا ہے, اوپر والے بینر پہ کلک کر لیں یا نیچے والے, دونوں ایک ہی بینر ہے کبانا کیپٹل کے, راحیل نواز, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جی کنٹری ڈالنا ہے, جو بھی کنٹری ہے آپ کا. اس کے بعد آپ نے اپنا موبائل نمبر ڈالنا ہے, +92 پلس آگے نمبر +92333 یا جو بھی آپ کا نمبر ہے وہ لگائیں, ای میل لگائیں. ٹرم اینڈ کنڈیشن ایکسیپٹ کرنی ہوگی, ان کا لائسنس ایکسیپٹ کرنا ہوگا, اور ان کی ساری چیزیں آپ کو ایکسیپٹ, چیک کا نشان لگا دیں اور کنٹینیو پہ کلک کر دیں آپ. جیسے ہی آپ کنٹینیو پہ پریس کرتے ہیں آپ کے ای میل پہ ایک کوڈ چلا جاتا ہے, اس کوڈ کو آپ نے یہاں پہ لا کے لگانا ہے. تو آپ کو اپنا ای میل باکس اوپن کریں, یہ دیکھیں جی میرے میل میں کوڈ آیا ہوا ہے, یہ کوڈ اٹھا کے میں نے ادھر پوسٹ کر دیا, اور کوڈ پوسٹ کرنے سے کنٹینیو کر دیں تو یہ ہمارا اکاؤنٹ بن گیا. اب ہمارے اکاؤنٹ میں دو آپشنز مانگ رہا ہے کہ اپنا آئی ڈی یا پاسپورٹ اپلوڈ کریں, پلس پروف آف ایڈریس اپلوڈ کریں. آئی ڈی میں یہ جو میں ایگزامپل دکھا رہا ہوں آپ کو, اپنا آئی ڈی کارڈ کی فرنٹ کی فوٹو لینی ہے آپ نے, اور بیک کی فوٹو لینی ہے, دو تصویریں ہو جائیں گی, موبائل سے آپ نے لے لینی ہے اور اس کو اپلوڈ کر دینی ہے. جیسے ہی آپ اس کو اپلوڈ کرنے کی آپشن پہ جائیں گے آپ کو یہ دونوں آپشنز مل جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو ایک بل چاہیے, اگر آپ کے پاس بل نہیں ہے تو نو پرابلم, پھر بھی آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی ہو جائے گا نا. اپلوڈ کرنے جا رہے ہیں, پہلے آپ کو اپنی ایکسپائری ڈیٹ لکھنی ہے, چوز کرنا ہے کہ میں آئی ڈی کارڈ اپلوڈ کر رہا ہوں یا پاسپورٹ اپلوڈ کر رہا ہوں, ڈاکومنٹ نمبر یعنی کہ جو آپ کا این آئی سی نمبر ہے یا پاسپورٹ نمبر ہے جو بھی آپ اپلوڈ کر رہے ہیں, اور ایکسپائری ڈیٹ, اس طرح کی آپشنز ہیں چھوٹی چھوٹی, وہ فل کر کے فرنٹ سائڈ بیک سائڈ اپلوڈ کر دیں, مسئلہ ہی کیا ہے. اپلوڈ پہ کلک کریں تو یہ اپلوڈ ہو جائے گا. جن لوگوں کے پاس بل نہیں ہے وہ یہ کریں کہ اپنے آئی ڈی کارڈ کی بیک سائڈ جس کے اوپر آپ کا ایڈریس لکھا ہوا ہے اس کی فوٹو لے کے جہاں پہ وہ بل مانگ رہے ہیں وہاں پہ اپلوڈ کر دیں, اور بولیں یہ جو میرا آئی ڈی کارڈ کے اوپر ایڈریس ہے اس کو ہی میرا پروف آف ایڈریس کنسیڈر کیا جائے, تو آپ کا اکاؤنٹ انشاءاللہ ویریفائی ہو جائے گا ود ان 24 آور. اور اگر کوئی پرابلم آئے تو آپ لائیو چیٹ کر سکتے ہیں ان کے ساتھ, دے ول گائیڈ یو. یہ تو ہماری ہو گئی پروفائل کمپلیٹ. اب ہم نے اکاؤنٹس میں جانا ہے, یہ دیکھیں اکاؤنٹس میں جا کے ہم نے لائیو ٹریڈنگ اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے, اور جو لائیو ٹریڈنگ اکاؤنٹ ہم نے اوپن کرنا ہے وہ پریمیم کرنا ہے. پریمیم اکاؤنٹ اوپن کریں, لیوریج 1:500 لیں, 500 کی لیوریج لے لیں, کرنسی آپ یو ایس ڈی رکھیں اور نیکسٹ کر دیں. اب آپ کو اکاؤنٹ نمبر, سرور, لیوریج, کرنسی, اکاؤنٹ کا پاسورڈ یعنی کہ MT4 میں جو یوز ہونا ہے MetaTrader 4 میں وہ, اور انویسٹر پاسورڈ دیا گیا ہے. یہ جو کبانا کیپٹل کا اکاؤنٹ اوپن کیا آپ نے, اس کا بھی پاسورڈ آپ کو میل کر دیا گیا پہلے, ایک پروفائل آپ کی کریٹ ہوئی, اور اب ہم نے MetaTrader 4 کا اکاؤنٹ کریٹ کیا. سو اپنے اکاؤنٹ نمبر کو, سرور کو اور پاسورڈ وغیرہ کو سیو کر لیں, سنبھال لیں, یہ دوبارہ آپ کو نہیں ملے گا ورنہ فورگیٹ کرنا پڑے گا. اس کے بعد ڈاؤن لوڈس میں جائیں, یہ دیکھیں ڈاؤن لوڈس کا بٹن لگا ہوا, ڈاؤن لوڈس میں جائیں, اور ڈاؤن لوڈس میں جانے کے بعد MetaTrader 4 ڈاؤن لوڈ کر لیں اپنے کمپیوٹر کے اندر. ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا, اس کو انسٹال کر لیں. انسٹال کرنے کے بعد یہ اس طرح سے نظر آئے گا آپ کو. پروفائل میں جائیں, لاگ ان ٹو ٹریڈر اکاؤنٹ. اب لاگ ان ٹو ٹریڈر اکاؤنٹ میں آپ اپنا اکاؤنٹ کا نمبر ڈالیں گے, سرور کا نیم ڈالیں گے, اور ٹریڈنگ اکاؤنٹ پاس ورڈ ڈالیں گے, ٹھیک ہے جی, جس طرح کہ میں ڈال رہا ہوں, یہ دیکھیں. اوکے جی, اکاؤنٹ ہمارا MetaTrader 4 میں لاگ ان ہو گیا ہے, کنگریچولیشن, اسٹیپ 2 ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے. اب باری ہے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کرنے کی. اب واپس آ جائیں, ڈپازٹ فنڈ پہ کلک کریں, ڈپازٹ فنڈ پہ کلک کریں, اور اس کے بعد آپ اپنی اماؤنٹ لکھیں جو آپ نے ڈپازٹ کرنی ہے. یہ دیکھیں آپ کے پاس یہاں پہ کافی زیادہ آپشنز ہیں, آپ اسکرین سے کر سکتے ہو, پرفیکٹ منی سے کر سکتے ہو, آپ پے ٹرسٹ کے تھرو کر سکتے ہو, آپ نیٹلر کے تھرو کر سکتے ہو, آپ بٹ کوائن کے تھرو کر سکتے ہو, اور لاسٹ میں آپ بینک اکاؤنٹ کے تھرو بھی ڈپازٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ بینک اکاؤنٹ سے ڈپازٹ کرنا چاہتے ہیں تو بینک وائر چوز کریں اور نیکسٹ کریں, اور لائیو چیٹ کریں, وہ آپ کو گائیڈ کر دیں گے کہ بینک اکاؤنٹ سے کیسے ڈپازٹ کیا جا سکتا ہے. تو لوکلی پاکستان سے بھی ڈپازٹ ہو جاتا ہے, میں نہیں کرتا, مجھ سے کانٹیکٹ نہیں کرنا, ان سے کانٹیکٹ کریں, ہو جائے گا ڈپازٹ, ٹھیک ہے جی. اوکے جی, میں پرفیکٹ منی سے ڈپازٹ کر رہا ہوں, سو پرفیکٹ منی میں چلتے ہیں. یہ میں پرفیکٹ منی میں گیا, اپنے جا کے میں نے مینولی ان کو پیمنٹ کی. اسکرل کا, نیٹلر کا اور باقی سب کا آٹومیٹکلی ہے, پرفیکٹ منی کا فی الحال مینول ہے, تو میں مینول پیمنٹ کر رہا ہوں ان کو. میں نے یہ دیکھے پیمنٹ سینڈ کر دی ہے, اب ان کو
اب لائیو چیٹ کر رہا ہوں میں, اور لائیو چیٹ میں یہ چیک کریں اب میرے اکاؤنٹ میں فنڈ میٹا ٹریڈر 4 میں ود ان 30 منٹ میرے اکاؤنٹ میں پیمنٹ آ گئی ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر میں نیٹلر یا اسکرل یا بٹ کوائن سے تو وہ تو انسٹنٹ آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو لے جائیں ہمارا میٹا ٹریڈر 4 ود $1000 بیلنس آ چکا ہے,